नवाहे ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। एक आम तसव्वुर जो एक इंसानी सिविलाइजेशन के इत्तिका के नतीजे के अंदर द मोस्ट हेटेड वन करार दिया जाता है, डेट इज कॉल्ड स्लेवरी। पोलिटिकल साइंस के तालिब इल्म के तौर पर अगर मैंने स्लेवरी को जस्टिफाई होते हुए देखा है तो यकीनी बात है कि एरिस्टोटल वो पहला मुफक्कर था कि जिसने अपने अहद के तमाम जो अखलाकी रवायात और जो जाविये थे, पैमाने थे, उनकी नफ़ी करते हुए जो है वो एक स्लेवरी को जो है वो जस्टिफाई करवाया। और उसके लिए उसने रीजनिंग दी कि जो ह्यूमन बींग्स होते हैं दे आर नॉट इक्वल बाई ऑल मीन्स एंड रिसोर्सेज। फिर इसी तरह द नेसेसिटी ऑफ द रूलिंग क्लास जो है वो तकाजा करती है कि उनकी फुलफिलमेंट की जाए, कि जो मेंटल लेबर करने वाला है उसे फिजिकल लेबर से बचाया जाए। डेट इज़ वाई द स्लेव्स आर एसेंशियल फॉर द रूलिंग क्लास। तो इस तरह उसने बहुत सारे, अगरचे हम उसे पॉलिटिकल साइंस के तालिब इल्म के तौर पर एरिस्टोटल की फिलॉसफी को जो है वो इलॉजिकल तो नहीं करार दे सकते, लेकिन उसको रियलिस्टिक एटीट्यूड के तौर पर भी उसे जो है वो एक्सेप्टेबल जो है वो करार नहीं दे सकते। इसलिए मैंने कहा कि स्लेवरी को अगर जस्टिफाई किया गया एरिस्टोटल ने, लेकिन एक कॉन्सेप्ट के तौर पर कभी भी किसी हद तक ग्रीक जमाने के अंदर जिसमें एरिस्टोटल ने इसको जस्टिफाई किया, उस वक्त भी कॉन्सेप्ट स्लेवरी का जो है वो किसी भी तरह जो है वो अप्रिशिएबल नहीं था। और आज के दौर के महजब दौर के अंदर फंडामेंटल राइट के तस्वर के तहत और तमाम लोगों के दरमियान जो है वो रूल ऑफ लॉ राइट फंडामेंटल के तस्वर के बाद तो स्लेवरी का कॉन्सेप्ट जब वो कहीं पैदा होता हुआ भी नजर आए तो बाइस से शर्मिंदगी तस्वर किया जाता है उस कौम के लिए या उस ग्रोह के अंदर जिसके अंदर ये प्रिवेल होता हुआ नजर आए। लेकिन अगर मैं पॉलिटिकल साइंस के तालिब इल्म को पैमाना बनाकर देखूं तो शायद अभी भी एक ऐसी कौम है जो जिसका मैं भी एक बाशिंदा हूं, यानी कि पाकिस्तान में रहने वाले पाकिस्तानी कौम के यहाँ पर जो स्लेवरी है ये मैं एक कोई रीजनिंग और लॉजिक के तहत इसको जस्टिफाई कराने का भी तस्वर जो नहीं दिया गया, बल्कि एक लिजिटिमेट एस्पेक्ट, द मोस्ट पावरफुल एस्पेक्ट, perhaps the only way to have a successful life in Pakistan is become the slavery। जब मैं इसको कहता हूं तो इसके बुनियादी तस्वुरात को समझने की जरूरत है कि ये नहीं कि यार बयानियां बनाकर। मैं देखता हूं कि पाकिस्तान के अंदर अगर हम पहला तस्वर देखें तो डेट इज द स्लेवरी बाई लॉ। जब मैं स्लेवरी बाई लॉ का तस्वर देता हूं तो पाकिस्तान के अंदर जितने भी हमारे निज़ाम के अंदर जो कवानीन और ज़ाब्ते जो तश्कील दिए जाते हैं, उन कवानीन के लिहाज से अगर उन पर अमल दरामद करने के तरीक़ाकार को देखा जाए, उनको अमल करने के लिए इदारों का जो सरगर्म अमल होना उसको देखा जाए, और फिर उसके तहत उसके फैसला साजी को जो है वो हासिल करने के लिए जो मराहिल है उनको देखा जाए, और जो नतीजे पाकिस्तान के अंदर अदल इंसाफ के निज़ाम के तहत हमें हासिल होते हुए नजर आते हैं उसको देखा जाए। और फिर इसके अंदर जो ताख़ीर होती है, जो एक नस्ल के दूसरी नस्ल के जाने के बाद कहीं जाकर कोई फैसले का अमल मुकम्मल होता है, तो डिले ऑलवेज मीन द डिनाइल ऑफ द जस्टिस। बल्कि यहाँ पर कहा जाता है कि एवरी पर्सन इज अबव द लॉ इफ दैट पर्सन हैज द पावर टू डिसओबे द लॉ। और इस पाकिस्तान के अंदर जो लॉ है दैट हैज बिकम द राइट्स ऑफ द a particular class of Pakistan society which they use for their own, not only their own interest, but that is used against the other interest। और ये जो against other interest होता है ये पाकिस्तान की आबादी का मजमूई हिस्सा नहीं है, बल्कि अगर कहा जाए कि पाकिस्तान की कुल आबादी इसी का शिकार है, क्योंकि जिनको हमने एक तादाद के लिहाज से तस्वर किया है कि दोज हु आर अबव द लॉ दे आर द रूलिंग एलीट। एंड रूलिंग एलीट का जो हमारा कॉन्सेप्ट है कि वो 22 खानदानों से भी निकल कर अब चंद खानदानों को हम लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। तो ऐसा कहता है कि जब रियासत के अंदर जो कवानीन का जो रूल ऑफ लॉ का कॉन्सेप्ट ना हो, इक्वल राइट्स का तस्वर मौजूद ना हो, इक्वल अपॉर्चुनिटी का तस्वर मौजूद ना हो, स्टेट सिस्टम के बारे में खुद इंसाफ के निज़ाम के कहने वाले को कि डेट हैज बीन कैप्चर्ड बाय द फ्यूडलिस्ट माफियाज कैपिटलिस्ट। तो इस कहते हैं जब रूल ऑफ लॉ का कॉन्सेप्ट, जो जस्टिस का निज़ाम जब फ्यूडलिस्ट कैपिटलिस्ट और जो माफियाज को जो है वो कंट्रोल करने से कासर हो, तो हाउ वी कैन कॉल
that Pakistan has the rule of law. اور اگر rule of law نہیں ہے تو then why not we can have the proud to be a slave by law. تو کیا کہتے ہیں جب rule of law نہیں رہتا تو then there is no other option except to believe that we are the slave by law. اب یہاں پر جا کے جو ایک دوسرا اسپیکٹ آ جاتا ہے کہ slave by nature، کہ شاید ہمارے معاشرے کے اندر ایک جبلت بن چکی ہے، اور وہ جبلت اس طرح بن چکی ہے کہ ہم اپنے لیے جو غلامی کا جو توق ہے اس توق کو پہننے کے لیے ہی اپنا فخر بنا لیتے ہیں یا اپنی مجبوری بنا لیتے ہیں، یا اس کے بغیر اپنی زندگی کا جو آگے بڑھنے کا جو راستہ ہے اس کو حاصل کرنے کا کوئی تصور نہیں رکھتے. اس طرح اگر ہم نے سلیوری کو دیکھنا ہو پاکستان کا بائی آور نیچر، تو پاکستان کے اندر کسی بھی ایسی آرگنائزیشن میں چلے جائیں، چاہے وہ سرکاری ہو چاہے وہ غیر سرکاری ہو، آپ کو جہاں پر جو سیٹ اپ ملے گا وہاں پر جا کر جو اطاعت کا اور فرما برداری کا اور جو ہیڈ آف دا انسٹیٹیوشن کے اوپر جا کر جو ہے وہ اپنے منطقی انجام کو پہنچتا ہے، وہ ہمیں آپ کو بتا دے گا کہ آپ ایک نظام کا حصہ ہونے کے باوجود بھی اس نظام کے اندر جو آپ کا کردار ہے دیٹ از ناٹ ایز اے پارٹ آف دا سسٹم، جسٹ ایز اے سلیو آف دا سسٹم. اور یہ عمل جو ہے وہ ہمیں صرف یہ نہیں ہے کہ پاکستان کے اداروں کے اندر نظر آتا ہے، پاکستان کی معاشرتی اگر ہم نظام کو دیکھ لیں، معاشرتی ڈھانچے کو دیکھ لیں، تو وہاں بھی سلیو بائی نیچر کا وجہ یہی ہے کہ اگر فیملی کی ایک مثال لے لیں، ایک برادری کی مثال لے لیں، ایک قبیلے کی مثال لے لیں، تو جب یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ برادری قبیلت، اس کے اندر بھی جو ہے وہ وہی افراد جو ہے وہ دا موسٹ ریسپیکٹیبل پیپل کہلاتے ہیں، وہ جو اپنے لیے طاقت اور وسائل دوسروں کے مقابلے میں زیادہ معنی و مفہوم رکھتے ہیں. اور ہم اپنے معاشرے کے اندر ایسے لوگوں کے ساتھ اپنے آپ کو وابستہ رکھ کے ان کی اطاعت کا جذبہ پیدا کر کے ان سے اپنے مفادات کا حصول کا کوئی ماخذ تلاش کر کے ان کی اطاعت کے لیے جو جذبات رکھتے ہیں، وہ پاکستان کے پورے معاشرے کی عکاسی کرتا ہے. اس طرح کوئی بھی سوشل سرگرمی ہو، وہاں پر سرگرمی کے اندر جو افراد شامل ہوتے ہیں ان کے اندر کہ وہ جنہوں نے یہ ریسپیکٹ لینی ہے اور جنہوں نے ریسپیکٹ دینی ہے اس کا فرق سامنے آ جاتا ہے. اور جو ریسپیکٹ دینے والے ہوتے ہیں وہ آل سلیو بائی نیچر. اور یہ جو عمل ہے کہ یہ ایک انکنڈیشنل ہے، انلمیٹڈ ہے، یعنی کہ یہ نہیں کہ کسی ایک یہاں پر ہر فرد جس کیپیسٹی کے اندر وہ کسی اور دوسری کیپیسٹی والے فرد کے ساتھ اسی اطاعت اور جذبے کا حاصل رکھتا ہے. یعنی کہ ایک وقت میں اگر وہ کسی سے اطاعت کروا رہا ہے تو کسی دوسرے لمحے میں وہ خود بھی کسی اسی اطاعت کا ہے. اس طرح ہم اگر پورے نظام کو دیکھیں تو دیٹ از سلیو بائی نیچر. پھر یہاں پر جا کر ہمیں کہتے ہیں سلیو بائی سسٹم. اب پاکستان کے نظام کے اندر جو ایک اور قباحت ہے وہ سلیو بائی سسٹم کا، کہ ہم نے سسٹم ہی ایسا بنا رکھا ہے، آرگنائزیشنل سٹرکچر ہی ہم نے ایسا بنا رکھا ہے جس کے اندر سوائے اس کے کہ آپ سلیوری کو اختیار کیے بغیر جو ہے اس سسٹم کے اندر اپنے آپ کو زندہ نہیں رکھ سکتے. میں سب سے زیادہ اگر میں دیکھوں آزادی، خود مختاری، جمہوری نظام کے اندر جو سب سے زیادہ پاپولر ساورنٹی کا دعویٰ رکھنے والے جو خود کو پولیٹیکل ساورن کہلاتے ہیں، سیاسی جماعتیں، سیاسی پاکستان کے اندر اگر ہم دیکھیں یہاں پر جا کر تو سیاسی نظام کے اندر جو ایک پوری جماعت، اس جماعت کے اگر پورے ڈھانچے کو دیکھ لیں، فیصلہ سازی کرنا ہو تو فرد واحد کرے گا، اور پارٹی کا تمام اراکین اپنی عقل، دانش اور فہم و فراست کے تمام زاویوں کی نفی کرنے کے باوجود وہ اپنے اس بیانیے کی نفی نہیں کرتے کہ جو قائد فرما دے گا، جو لیڈر فرما دے گا، فیصلہ پارٹی کا لیڈر کرے گا. اور یہ پارٹی کے اندر نمائندگی کرنی ہو کسی کو ٹکٹ دینا ہو، پالیسی بنانا ہو، حکومت بنانے کے اندر شامل کرنا ہو، تو آپ اس وقت تک اس پارٹی کے اندر نہیں رہ سکتے جب تک آپ اپنے طرز فکر و عمل کے اندر یہ ثابت نہ کر دیں کہ آپ کا تمام طرز فکر و عمل جو ہے وہ پارٹی قائد کی سوچ اور فکر کا آئینہ دار. جو ہی آپ اس دائرے کا سے باہر نکلنے کا عمل اختیار کریں گے، پارٹی کا دروازہ آپ کے لیے بند ہو جاتا ہے. اور یہ ایک صرف سیاسی قوت کا میں نے اس لیے ریفرنس دیا کہ دیٹ از دا ہائیسٹ انسٹیٹیوشن ٹو انشور دا ایکوالٹی اینڈ دا رائٹس آف دا پیپل. اور جو اپنی ہی افراد جو اس کے آرگنز ہیں اس کی حقوق کا تحفظ نہیں کر سکتا، تو ہاؤ وی کین سے دیٹ پاکستان سسٹم کین انشور
the rights of the people. If that is not possible, then why would not claim that our system is based on the slavery? اور اسی طرح اگر میں پاکستان کے پورے نظام کو ایک اور ہر انسان کی جبلت ہوتی ہے کہ وہ کامیابی کامرانی اور خوشحالی حاصل کرنا چاہتا ہے، اپنے وسائل کے اندر اضافہ کرتا ہے، اپنے مسائل کے اندر حل کرنا چاہتا ہے، اپنے ارد گرد کے حالات و واقعات کو اپنے لیے بہتر بنانا، لیکن اس مقصد کے لیے بھی ہم نے اپنے کامیابی کے تمام تر زاویے اور اپنے دعوے رسول کے جائے وہ سلیوری کے ساتھ منسلک کر رکھا ہے کہ اگر آپ نے اپنے مسائل کو حل کرنا ہے تو آپ کو اپنے کسی سرکاری فرد کے دروازے کے جا کے اوپر جا کر نوک کرنا پڑے گا، اپنے نمائندے جو سیاسی ہیں ان کے آگے جا کر جو ریکویسٹ ایک لے کر جانا پڑے گا، وہ یعنی کہ یہاں پر جو ہوتا ہے نا کہ پیاسا کنویں کے پاس جاتا ہے، کنواں پیاسے کے پاس نہیں آتا، یہی وہ وجہ ہے کہ جس میں کہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر کامیابی کا جو تمام تر نظام ہے وہ سلیوری پر، کہ یہاں پر پیاسا ان کو کہہ دیا جائے کہ جو کنواں ہونا چاہیے، قیادت کو، اداروں کو، لوگوں کے لیے فلاح و بہبود کے کام کرنے والوں کو لوگوں کے پاس آنا چاہیے اگر دے آر دا پاورفل پرسن، لیکن چونکہ وہ سلیو ہے لہٰذا آپ کو اپنی جب بھی کوئی ضرورت کی تکمیل ہو دین یو ول ہیو ٹو گو ٹو دا ادر، بیکاز جب آپ دوسروں کے پاس جاتے ہو تو پھر آپ کے پاس ریکویسٹ کرنا ہوتی ہے، اور یہی ریکویسٹ کیے بغیر آپ اپنے کسی بھی مسئلے کو حل کرنے کا تصور بھی نہیں کر سکتے. That is why I have to say that we are a nation that is slave by law, slave by nature, slave by system, and slave by the meaning of having success in life. Thank you very much.